نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن سے پہلے ایسے دن ہوں گے کہ عمل کم ہو جائے گا اور لالچ دلوں میں ڈال دیا جائے گا اور فتنے ظاہر ہونے لگیں گے اور حرج کی کثرت ہو جائے گی۔ لوگوں نے سوال کیا، یا رسول اللہ، یہ حرج کیا چیز ہے؟ آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قتل۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنے بھائی کی مدد کر، خواہ وہ ظالم ہو یا مظلوم۔ ایک صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ، جب وہ مظلوم ہو تو میں اس کی مدد کروں گا، لیکن آپ کا کیا خیال ہے، جب وہ ظالم ہوگا پھر میں اس کی مدد کیسے کروں گا؟ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت تم اسے ظلم سے روکنا، کیونکہ یہی اس کی مدد ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ غالب رہے گا، اس میں علمی اور دینی غلبہ بھی داخل ہے، یہاں تک کہ قیامت آ جائے گی اور وہ غالب ہی رہیں گے۔